السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے. اچھا اکثر دوست کمنٹس میں پوچھتے رہتے ہیں علی بہن کی دس سی ڈی کے حوالے سے کہ جب ہم سافٹ ویئر انسٹال کرتے ہیں نیا تو ہمارا جو چینل لسٹ ہے جو ہم نے سیٹنگ کی ہوئی ہوتی ہے مطلب وہ بھی ضائع ہو جاتے اور ہمیں بار بار دوبارہ انسٹال کر کے اور وہ مطلب لسٹ بنانی پڑتی. تو جیسے سن پلس کی ریسیور ہے اس میں آپ الیکسی ڈی بھی بنا سکتے اور اس کو دوبارہ انسٹال کر سکتے ہیں, لیکن اس میں تھوڑا سا میتھڈ کمپلیکیٹڈ ہے علی 3510C کی ریسیورز میں اور ڈی والے میں جس طرح جی ایکس ہو گئے ان ریسیور میں تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ ہے. تو اکثر دوستوں کو تو سمجھ آ جاتی ہے لیکن جو نئی یوزر اسپیشلی ان کو سمجھ نہیں آتی اور وہ جب سافٹ ویئر انسٹال کرتے تو اس کا جو چینل لسٹ ہے وہ بھی ضائع ہو جاتے اور اس کو دوبارہ انسٹال کرنا پڑتا ہے چینل سارے. ٹھیک ہے, تو آج میں سکھاؤں گا کہ مطلب آپ کس طرح اپنے چینلز کو محفوظ رکھ سکتے ہیں سافٹ ویئر انسٹال ہونے کے بعد بھی. ٹھیک ہے جی, تو اس کے دو میتھڈ ہیں. سب سے پہلے میتھڈ تو یہ ہے کہ آپ اپنے ریسیور کا بیک اپ بنا لیں, یہاں سے جس طرح ڈمپ فائل ہم بناتے ہیں بیک اپ آل فلیش, اور وہ بیک اپ جو ہے نا وہ آپ بنا کے رکھ لیں اپنے پاس یو ایس بی میں. اور جیسے آپ کا بیک اپ بن جائے گا تو اس کے بعد جب آپ سافٹ ویئر نیا انسٹال کریں گے تو پھر آپ نے دوبارہ جانا ہے, بلکہ میں آپ کو چینل لسٹ ڈیلیٹ کر کے دکھاتا ہوں پہلے تاکہ آپ بہتر سے سمجھ سکیں. جی, تو یہ سارے چینلز اب ہمارے ڈیلیٹ ہو گئے. ٹھیک ہے جی, اب دوبارہ ہم جائیں گے اپ گریڈ بائی یو ایس بی میں, اور جیسے یہ آلریڈی میرے پاس ڈم فائل بنا ہوا ہے جس طرح آپ بھی بنا کے رکھیں گے, اور تو ڈم فائل سلیکٹ کرنے کے بعد یہاں پہ آپ نے اپ گریڈ موڈ میں جانا ہے, اور یہاں پہ سب سے لاسٹ میں ایک آپشن ہوگا یوزر ڈی بی کے نام سے. ٹھیک ہے, یوزر ڈی بی مطلب یوزر ڈیٹا بیس. ٹھیک ہے, اس کو سلیکٹ کرنا ہے, نیچے ڈم فائل اپنی سلیکٹ کرنی ہے اور اسٹارٹ پہ کلک کر دینا ہے, یس کر دیں. تو اس صورت میں آپ کا سافٹ ویئر چینج نہیں ہوا بلکہ آپ کا جو ڈیٹا بیس ہے چینل لسٹ ہے وہ واپس انسٹال ہو گیا, جو آپ کے ڈم فائل میں آلریڈی آپ نے سیٹنگ کی ہوئی تھی پہلے سے سافٹ ویئر میں, تو وہ ڈیٹا آپ کا ڈم فائل میں سیو ہو چکا تھا اور اب یہ دوبارہ مطلب ہم نے اسی سافٹ ویئر میں سے اس کو انسٹال کر دیا. ٹھیک ہے, دوسرا جو میتھڈ ہے یہ اب دیکھ سکتے ہیں چینل لسٹ ہماری واپس آ گئی. اچھا, دوسرا جو میتھڈ ہے, اگر ہم سافٹ ویئر کو پوری طرح سے چینج کرنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہمارا جو چینل لسٹ ہے یہ رہے اسی جگہ پہ, تو اس کے لیے کیا کریں گے کہ یہاں پہ فار ایگزامپل میں یہ 028 والا سافٹ ویئر انسٹال کرنا چاہتا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ میرا جو چینل لسٹ ہے وہ رہے, تو میں اوپر جاؤں گا اور یہاں پہ گریڈ موڈ میں سلیکٹ کروں گا ایپ کوڈ. ٹھیک ہے, ایپ کوڈ سلیکٹ کر کے آپ نے نیچے سافٹ ویئر اپنا جو بھی انسٹال کرنا چاہتے ہیں وہ سلیکٹ کرنا ہے اور نیچے پھر اسٹارٹ کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے. اب اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا جو سافٹ ویئر ہے وہ چینج ہو جائے گا لیکن آپ کا جو چینل لسٹ ہے وہ وہیں کا وہی رہے گا. ٹھیک ہے, اور یہ سیم میتھڈ آپ جی ایکس کی ریسیور پہ بھی کر سکتے ہیں, اس میں بھی یہی ایپ کوڈ آل اور یوزر ڈی بی اور بیک اپ کا آپشن ہوتا ہے, تو یہ اس میں بھی آپ کر سکتے. ٹھیک ہے جی, جی تو آپ دیکھ سکتے کہ ہمارا سافٹ ویئر چینج ہو چکا ہے لیکن جو چینل لسٹ ہے ہماری وہی کی وہی ہے اور وہ چینج نہیں ہوئی. ٹھیک ہے جی, سو یہ دو طریقے ہیں آپ کے علی 3510C ریسیور میں آپ کا جو چینل ڈیٹا ہے چینل بیک اپ ہے اس کو محفوظ رکھنے کے لیے. تو
उम्मीद करता हूँ कि जो नए दोस्त हैं उनको समझ आ गई होगी, और पुराने तो वैसे भी जानते थे पहले से। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।